بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک ایسا کلمہ آپ لوگوں کو سکھانے والا ہوں کہ اس کو پڑھ کر فوراً مغفرت ہوگی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز کے بعد سبحان اللہ العظیم وبحمدہ لا حول ولا قوة الا باللہ یہ کہے، وہ اس حال میں کڑا ہوگا کہ اس کی مغفرت ہو چکی ہوگی۔